السلام علیکم سامعین و ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ججز آف کورٹ آف سیشن اور اس کی پاورز کے متعلق ہے، اور یہ ڈسکلوز بھی ہے سی آر پی سی 1898 میں، کرمنل پروسیجر کوڈ میں، تو لہذا آج ہم اس کے بارے میں جانیں گے۔ کورٹ آف سیشن شیل کنسسٹ، نمبر ون، سیشن جج، نمبر ٹو، اڈیشنل سیشن جج، نمبر تھری، اسسٹنٹ سیشن جج۔ یہ تین ججوں پہ مشتمل کورٹ آف سیشن ہوتی ہے، اور فوجداری مقدمات میں یہ اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں، اور یہ مجسٹریل کورٹ سے سپیریئر کورٹس کہلاتی ہیں، اور یہ جج صاحبان اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں فوجداری مقدمات کو نپٹانے کے لیے۔ اب ہم جانتے ہیں اس کی پاورز کے بارے میں انڈر سیکشن 31(2) کے حساب سے، کہ ا سیشن جج اور اڈیشنل سیشن جج میں پاس اینی سینٹینس اتھورائز بائی لا، بٹ ڈیتھ سینٹینس شیل بی کنفرمڈ بائی ہائی کورٹ۔ جو ایک سیشن جج ہے اور اڈیشنل سیشن جج ہے، وہ سزا کو جاری کر سکتا ہے کیونکہ لا نے اس کو آتھورائز کیا ہوا ہے، مگر سزائے موت کو جب وہ سنائے گا، اس کا حکم سنائے گا، اس کو ہائی کورٹ سے اس بات کا کنفرمیشن کرنا ضروری ہوگا تاکہ وہ سزائے موت سنا سکے اس کو جس نے یہ جرم کیا ہے، تاکہ قانون کے تقاضوں کو پورا کیا جا سکے۔ ہوپ ویورز آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا، تو لہٰذا آپ اس کو شیئر کریں، لائک کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، اور نئی آنے والی ویڈیو ہم انشاءاللہ ضرور اپلوڈ کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔